کہ इलीगल जो फॉरेनर्स पाकिस्तान में हैं उन लोगों को जो वापस भेजने की एक पॉलिसी का आगाज़ किया गया था उसकी अपडेट भी किया जाए, और उसके बारे में बहुत सारे सवालात और कुछ शुकूक व शुबहात भी पैदा करने की कोशिश की जाती रही है, उस पर मैं आपको एतमाद में ले सकूं। 30 अक्टूबर 2023 को इलीगल फॉरेनर रिपेट्रिएशन जो पॉलिसी थी उसका आगाज़ हुआ। इसमें फेजेस में जो इलीगल फॉरेनर्स थे वो कोई भी थे, उन्हें वापस भेजा जाना था। इसके पहले मरहले में उन लोगों को वापस भेजा गया जिनके पास किसी किस्म का कोई डॉक्यूमेंट या लीगल डॉक्यूमेंट और ना ही ऐसा कोई और डॉक्यूमेंट रजिस्ट्रेशन मौजूद थी। उसके बाद इसमें दूसरा फेज 13 फरवरी 2025 को ACC अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स जो थे उनके लिए कबीना ने यह फैसला किया कि उनको वापस भेजा जाएगा, और डेडलाइन दी गई 31 मार्च 2025 की। और इसके तीसरे मरहले में POR, ये जो उससे पहले से कार्ड्स इनके हैं अफगान नेशंस के, ये तीसरा मरहला ये होगा। इस वक्त तक जब ये 13 फरवरी को वजीर आजम और कबीना ने फैसला किया, तो उसके बाद दोबारा वजारत दाखिला ने, वजीर दाखिला ने मुसलसल इस पे पहली मीटिंग 20 फरवरी को की, दूसरी मीटिंग 28 फरवरी को, तीसरी 24 मार्च को, और उसके बाद 7 अप्रैल को वजारत दाखिला ने तमाम सूबों को, AJK और गिलगित समेत सबको एक फॉर्मेट है जिसमें सबको ऑन बोर्ड लिया जाता है, सारे पार्टिसिपेट करते हैं, और उसके बाद उस पर जो पेशरफ्त है इलीगल फॉरेनर्स को भेजने की मुल्क से, उसका जायजा लिया जाता है। और इस सिलसिले में जो सबसे पहली बात आपके साथ शेयर करनी है कि किसी किस्म की कोई डेडलाइन में एक्सटेंशन नहीं होने जा रही, ना हुई है और ना ये एक्सटेंशन होगी। और इस सिलसिले में आज के दिन तक जो लोग इलीगल थे उन्हें इस मुल्क से भेजा गया है, उसकी तादाद मैं आपके सामने रख देता हूं। वो 8,57,157 लोग ऐसे हैं जिन्हें इलीगल और ACC कार्ड होल्डर्स को पाकिस्तान से उनके मुबालिक भेजा गया है। अफगान शहरियों के बारे में खुसूसन एक, क्योंकि बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तान में मौजूद है, हमारे हमसाए हैं, हमारे भाई हैं, हमारे बहन और भाई हैं, हमारे लिए, हमारा दिल में उनके लिए बहुत एहतराम है, मगर ये फैसला कुछ ज़मीनी हकायक को देखते हुए करना पड़ा। इस वक्त पाकिस्तान में जो टेररिज्म है उसके बहुत सारे वाक़यात के कनेक्शंस अफगान सिटीजन्स के साथ मिलते हैं। पाकिस्तान में इस वक्त जो नारकोटिक्स है उसकी बहुत बड़ी जो खेप है, बहुत बड़ी जो सप्लाई है वो अफगानिस्तान से आती है। दुनिया का 40% जो ये ड्रग्स हैं वो वहाँ प्रोड्यूस हो रही हैं। पाकिस्तान एक ट्रांजिट कंट्री के तौर पर बहुत ज़्यादा अफगान शहरी इसको इस्तेमाल करते हैं, और वही पैसा बाद में फिर किसी न किसी लिंक से, क्राइम से या टेररिज्म से जुड़ा हुआ है। तो ये फैसला हमने कई साल अपने अफगान बहन भाइयों की मेहमान नवाजी करने के बाद ये किया, फैसला पाकिस्तान के मुफाद में किया। एक वन डॉक्यूमेंट रजीम का आगाज किया कि जिस तरह किसी भी मुल्क से कोई आदमी पाकिस्तान में वैलिड वीजा पर, एक पासपोर्ट पर, एक तरीकाकार से पाकिस्तान में आ सकता है, कारोबार कर सकता है, रह सकता है, विजिट कर सकता है, अफगानिस्तान के शहरी भी उसी वन डॉक्यूमेंट रजीम पॉलिसी के से ही अब आएंगे। और वो जितने लोगों को हम भेज रहे हैं वो 100 बिस्मिल्लाह, वो पासपोर्ट बनाए, वीजा लें, लीगल डॉक्यूमेंट लें, वो पाकिस्तान में आके रहें, मगर बगैर पासपोर्ट के, बगैर रजिस्ट्रेशन के, बगैर किसी आप रिकॉर्ड के इलीगली पाकिस्तान में रखने की कोई गुंजाइश नहीं है। ये जो प्रोसेस पिछले 13 फरवरी को जब कैबिनेट ने फैसला किया तो उसके बाद सूबों को ऑन बोर्ड लिया गया, ट्रांजिट पॉइंट्स बनाए गए तमाम सूबों में, AJK में और गिलगित में। पंजाब में 38 ट्रांजिट पॉइंट हैं, KPK में 3 हैं, सिंध में 2 हैं, बलूचिस्तान में 1, इस्लामाबाद में 1, गिलगित बल्तिस्तान में 1, AJK में 3। ये ट्रांजिट पॉइंट्स जो हैं इस पे ACC जो अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स हैं उनको यहाँ पर पहले रखा जाता है। यहाँ शेल्टर भी है, यहाँ फूड भी है,
یا میڈیکل کی سہولتیں بھی ہیں یا ٹرانسپورٹیشن بھی ہے. ہم نے ان کی عزت نفس اور ان کی کسی قسم کے احترام میں کمی نہیں آنے دی, ان کی اور ان کی فیملیز کا. ان کی پوری وہاں لوجسٹک, شیلٹر کی سپورٹ, فوڈ, میڈیکل, سیکیورٹی ان تمام سینٹرز پہ اویلیبل ہے. وہاں پر انہیں مہمانوں کے طور پہ رکھا جاتا ہے اور اس کے بعد ٹرانسپورٹ کیا جاتا ہے اس پوائنٹ تک جہاں سے پھر ان کے ملک واپس بھیجا جاتا ہے, اور بالکل جیسے کسی مہمان کو رخصت کیا جاتا ہے اسی طرح کیا جا رہا ہے. اور اس میں تمام صوبے اور گلگت اور اے جے کے نے ہیلپ لائنز بنائی ہیں. اگر کسی کو کوئی شکایت ہو تو وہ پرٹیکولرلی اس پہ رابطہ کر سکتا ہے. ہماری اپنی انٹیریئر منسٹری کی اس پہ ہیلپ لائن ہے. کسی قسم کی کمپلینٹ جو ہے اس کو اس پہ ہم دیکھتے ہیں. اور اس وقت تک جو 1 اپریل کے بعد 11,000 سے زائد لوگ جو ہیں اے سی سی کارڈ ہولڈرز, اس میں انلیگل اس سے علیحدہ ہے, 11,230 آج کے دن تک واپس جا چکے ہیں. بہت سارے ابھی ان سینٹرز میں موجود ہیں. سارے صوبے مور اور لیس کوپریٹ کر رہے ہیں اور یہاں سے ان کی لوکیٹ ان کو زیادہ تر لوگوں کو کر لیا گیا ہے. میں آپ کو ایگزیکٹلی فگرز بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. جو اے سی سی کارڈز والے ہیں وہ 8,15,247 پاکستان میں رجسٹر ہے, اور پی او آر جو پہلے اس سے رجسٹر ہوئے تھے یہ 2006 سے شروع ہوا پروگرام, 2023 تک جاری رہا. اس میں 14,69,522 افغان شہری جو تھے اس میں رجسٹر ہوئے تھے. تو آج کے دن تک جو میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ تقریباً 8.5 لاکھ کے قریب انلیگل لوگ جو ہیں وہ پاکستان سے اپنے ممالک بھیجے جا چکے ہیں. دوبارہ اس پہ میں کہہ دوں کہ حکومت کا یہ فیصلہ ہے کہ کسی قسم کی ایکسٹینشن اس میں نہیں ہوگی. 1 ڈاکومنٹ رجیم جو ہے اس کو پورا امپلیمنٹ کیا جائے گا, وہ افغانستان کے شہری ہوں یا کسی اور جگہ کے. ہم اپنے تمام بارڈرز کو جیسے مشرق کا بارڈر ہے اسی طرح مغرب کے بارڈر تمام ریگولیٹ اس ایک جیسا کریں گے. پاکستان کا یہ بارڈر ایک مشکل ٹرین ہے, بہت ساری دہشت گردی اسی جو 2600 کلومیٹر کا ایک لمبا بارڈر ہے وہاں سے ہے. 1400 کے قریب ہماری چوکیاں وہاں پر ہیں, زیادہ تر وہاں پر فینس اس وقت موجود ہے. اور ہم یہ ہماری امید بھی ہے اور کہ افغانستان اور ہمارے باقی ہمسایہ ممالک بھی اپنے اس بارڈر کو اسی طرح پروٹیکٹ کریں گے کیونکہ یہ ان کا فرض بنتا ہے. اور اس سارے معاملے پہ افغان حکومت کے ساتھ جو ہماری فورن افیئرز ہے وہ اس میں ان ٹچ ہے. ان کے جو لوگ واپس بھیجے جاتے ہیں ان کا پورا ایک طریقہ کار ہے, ان کی جو رجسٹریشن ہے, ان کے جو ڈاکومنٹس ہیں ان کو اس کی ویریفیکیشن کرنے کا, اور ہماری طرف سے ایف آئی اے اور نادرا کرتی ہے, اور اس کے بعد موفا افغانستان سے اور ہماری بارڈر پہ جو لوگ موجود ہیں بات, اور اس کے بعد یہ ایک افغانستان سے یہ بھی بات کی گئی ہے کہ یہ آپ کے شہری ہیں, ان کو ایک محفوظ ملک کی جتنی بھی ان کا حق بنتا ہے وہ تمام سہولتیں انہیں ملنی چاہیے. ان کو وہاں پر بسانا اور رکھنا آپ کا فرض بنتا ہے. اس سلسلے میں بھی جو ہماری فورن افیئرز ہے وہ افغانستان میں کے ساتھ رابطے میں ہے, اور میں اس پہ انشاءاللہ اس کے بعد پھر دوبارہ کچھ ٹائم کے بعد آپ سے پھر یہ لیٹسٹ فگر شیئر کروں گا. اور میں دوبارہ یہ کہہ دوں ایک دفعہ کہ کوئی ایکسٹینشن نہیں ہونے جا رہی اس پالیسی کے لیے. 1 ڈاکومنٹ رجیم کو پورا نافذ کیا جائے گا اور انلیگل فارنرز جو ہیں انہیں ان کے ممالک واپس بھیجا جائے گا. اور افغان شہریوں کا وہ اے سی سی کارڈ ہولڈرز کی مدت ختم ہو چکی ہے 31 مارچ کو. پی او آر کارڈز کو 30 جون تک ایکسٹینشن دی گئی ہے. ایک سہولت ہم نے ضرور انہیں دی ہے کہ جس فیملی میں پی او آر کارڈ بھی ہے اور اے سی سی کارڈ بھی ہے تو وہاں پر اگر وہ پاکستان میں رہتے ہیں تو انہیں اجازت اس لیے ہے کہ ان کی باقی فیملی کے پاس اگر پی او آر کارڈ ہے تو وہ پھر ان کو وہ رہ سکتے ہیں. ادروائز جن کے پاس صرف ایک کارڈ ہے یا کوئی قسم کی رجسٹریشن نہیں, جیسے 8,57,157 آدمی 30 اکتوبر 2023 سے آج تک جا چکے ہیں, اور پچھلے چند دنوں میں 11,000 اے سی سی کارڈ ہولڈرز جو ہیں ان کو واپس ان کے ملک افغانستان بھیجا جا چکا ہے. یہ سلسلہ جاری رہے گا. تھینک یو ویری مچ. سر دو کوشچن ہے. ایک تو یہ بتا دیجیے گا کہ اس میں صرف افغان نیشنل ہے ان کے علاوہ افریقن جو تھے یہاں پہ نہیں تھے.